बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खलवत सहीहा किसे कहते हैं? क्योंकि बाब निकाह के अंदर खलवत सहीहा एक बहुत ही आम मसला है और इस मसले के पेश नज़र कई मसाइल जो है ना वो इसी ही मसले की बिना पे वो दरपेश होते हैं, वो हल होते हैं। लेकिन खलवत सहीहा, अगर खलवत सहीहा होगी तो वो मामला दुरुस्त होंगे, अगर खलवत सहीहा ना हुई तो फिर जो मामला दुरुस्त होंगे वो ठीक नहीं होंगे। इसलिए खलवत सहीहा का बंदे को पता होना, मुसलमान को पता होना ये बहुत ही ज़रूरी है। आगे इंशाल्लाह खलवत सहीहा के मसाइल भी जिक्र किए जाएंगे जो इससे रिलेटेड है, जिसका रिलेशन इन खलवत सहीहा वाले टॉपिक के साथ। क्या फरमाते हैं? खलवत सहीहा ये है कि ज़ौज और ज़ौजा यानी मियाँ और बीवी एक मकान में जमा हो और कोई चीज़ माने जमा ना हो। माने जमा यानी जमा करने से माने ना हो, जमा करने से मना करने वाली ना हो, ठीक है, हम बिस्तरी से मना करने वाली ना हो। यह खलवत जमा ही के हुक्म में है, ये खलवत जमा ही के हुक्म है। अगरचे मियाँ बीवी ने एक कमरे के अंदर कोई चीज़ जमा करने से रोकने वाली ना हो और उन्होंने जमा ना किया हो, फरमाते हैं कि ये खलवत सहीहा है और ये खलवत सहीहा जमा ही के हुक्म में है, जमा ही के हुक्म में है। और मुमानअ तीन चीज़ें हैं। कहते हैं खलवत सहीहा से जमा से मुमानअ के जमा से मना करने वाली तीन चीज़ें हैं। जमा से मना करने वाली तीन चीज़ें हैं खलवत सहीहा के अंदर। कहते हैं नंबर 1 हिस्सी, नंबर 2 शरई, नंबर 3 तबई। ये तीन चीज़ें खलवत जमा को मना करने वाली हैं। नंबर 1 माने हिस्सी यानी हिस्सी चीज़ें। अगर मियाँ और बीवी कमरे में हैं और उन्होंने जमा नहीं किया, ठीक है, तो कहते हैं कि जमा नहीं किया और मना करने वाली इन तीन चीज़ों में से कोई चीज़ भी ना पाई गई तो फिर क्या होगी? वो खलवत सहीहा होगी। माने हिस्सी, जैसे कि मर्ज के शोहर बीमार है तो मुतलकन में खलवत सहीहा ना होगी। और ज़ौज बीमार हो तो इन ज़ौजा बीमार हो, बीवी बीमार हो तो इस हद की बीमार हो कि वती के दर्र से, वती से दर्र यानी वती से नुकसान का अंदेशा सही हो कि अगर खावंद वती करेगा तो उसको नुकसान होगा, ये अंदेशा कभी हो और ऐसी बीमारी ना हो तो खलवत सहीहा सी हो जाएगी। अगर ऐसी बीमारी हो तो फिर खलवत सहीहा नहीं होगी, अगर ऐसी बीमारी ना हो तो फिर खलवत सहीहा करार पाएगी। मनअ तिबई, जैसे कि वहाँ किसी तीसरे का होना, अगरचे वो सोता हो या नबीना हो या उसकी दूसरी बीबी हो या दोनों में किसी की बांदी हो। हाँ, अगर इतना छोटा बच्चा हो कि किसी के सामने बयान ना कर सकेगा तो उसका होना मनअ नहीं, मना करने वाला, ये मना करने वाली चीज़ों में नहीं ये शामिल नहीं होगा और ये खलवत सहीहा हो जाएगी। मजनून व मतुआ, बच्चे के हुक्म में है। अगर अकल कुछ रखते हैं तो खलवत ना होगी वरना हो जाएगी। मतुआ कैसे हैं? जिसकी अकल ज़ायल होगी हो। मतुआ और बच्चा अगर वो समझते हो तो फिर खलवत नहीं होगी, खलवत सहीहा उनकी मौजूदगी में नहीं होगी। तो अगर वो समझदार ना हो, समझते ना हो तो फिर उनकी मौजूदगी, उनके होते हुए भी मियाँ बीवी का एक कमरे में मौजूद होना वो खलवत सहीहा ही करार पाएगा। और अगर वो शख्स बेहोशी में है तो खलवत हो जाएगी। तीसरा शख्स, मियाँ बीवी के अलावा तीसरा शख्स अगर कमरे में मौजूद है, अगर वह बेहोश है तो फिर खलवत सहीहा हो जाएगी। अगर वहाँ औरत का कुत्ता है तो खलवत सहीहा ना होगी। और अगर मर्द का है
اور کھٹکنا ہے، اور کھٹکنا ہے، کھٹکنا کسے کہتے ہیں کہ کاٹنے والا، اگر کتا کاٹنے والا ہے جب بھی نہ ہوگی ورنہ ہو جائے گی، یعنی اگر عورت کا کتا یا مرد کا کتا اور وہ کاٹنے والا ہے تو پھر خلوت صیغہ نہیں ہوگی، اور اگر نہیں ہے تو پھر ہو جائے گی۔ منع شرعی، مثلا عورت حیض یا نفاس میں ہے یا دونوں میں کوئی محرم ہے، کیسے کہتے ہیں دونوں میں کوئی محرم یا محرم ہے، دونوں میں کوئی محرم ہے، محرم کہتے ہیں یعنی حالت احرام میں، احرام فرض کا ہو یا نفل کا، حج کا ہو یا عمرہ کا، یا ان میں کسی کا رمضان کا روزہ ادا ہو یا نماز فرض میں ہو، ان سب صورتوں میں خلوت صحیحہ نہ ہوگی۔ اور اگر نفل یا نظر یا کفارہ یا قضا کا روزہ ہو یا نفلی نماز ہو تو یہ چیزیں خلوت صحیحہ سے منع کرنے والی نہیں۔ اور اگر دونوں ایک جگہ تنہائی میں جمع ہوئے مگر کوئی چیز منع کرنے والی شرعی یا طبعی یا حسی ان میں سے کوئی چیز پائی جاتی ہے تو خلوت صحیحہ فاسد ہوگی، تو اگر نہیں پائی جاتی تو پھر کیا ہوگا، پھر وہ خلوت صحیح ہوگی۔ آگے فرماتے ہیں مسئلہ علامہ بہار شریعت، لڑکا جو اس قابل نہیں کہ صحبت کر سکے مگر اپنی عورت کے ساتھ تنہائی میں رہا، یا زوجہ اتنی چھوٹی لڑکی ہے کہ اس قابل نہیں کہ اس کے ساتھ اس کا شوہر رہا، تو دونوں صورتوں میں خلوت صحیحہ نہ ہوگی۔ مثلا عورت کے اندہام نہانی کسے کہتے ہیں، یعنی عورت کے اندہام یعنی عورت کی شرمگاہ میں کوئی ایسی چیز پیدا ہوگی جس کی وجہ سے وتی نہیں ہو سکتی، مثلا وہاں گوشت آ گیا یا مقام جڑ گیا یا ہڈی پیدا ہوگی یا غدود ہو گیا، تو ان صورتوں میں خلوت صحیحہ نہیں ہو سکتی۔ مثلا جس جگہ اجتماع ہوا میاں بیوی کا وہ جگہ اس قابل نہیں کہ وہاں وتی کی جائے تو خلوت صحیحہ نہ ہوگی۔ مثلا مسجد اگرچہ اندر سے بند ہو، اور راستہ اور میدان اور حمام میں جبکہ اس میں کوئی ہو یا اس کا دروازہ کھلا ہو، اور اگر دروازہ بند ہو تو خلوت صحیحہ ہو جائے گی۔ اور جس چھت پر پردے کی دیوار نہ ہو یا ٹاٹ وغیرہ موٹی چیز کا پردہ نہ ہو، یا ہے یعنی کہ دیوار ہے یا موٹا پردہ ہے یا ٹاٹ ہے موٹا مگر اتنا نیچے ہے کہ اگر کوئی کھڑا ہو تو ان دونوں کو دیکھ لے گا، تو اس پر بھی وہ خلوت صحیحہ صحیح قرار نہیں پائے گی۔ ورنہ کہتے ہیں اگر وہ چیزیں موجود ہوں تو پھر خلوت صحیحہ ہو جائے گی۔ اور اگر مکان ایسا ہے کہ جس کا دروازہ کھلا ہوا ہے اور اگر کوئی باہر کھڑا ہو تو ان دونوں کو دیکھ سکے یا یہ اندیشہ ہے کہ کوئی آ جائے گا یا آ جائے تو خلوت صحیحہ نہ ہوگی، یعنی یہ ڈر ہو کہ یہ اندیشہ ہو کہ کوئی آ جائے گا تو پھر خلوت صحیحہ نہیں ہوگی۔ آگے فرماتے ہیں خیمے میں ہو جائے گی، خیمے کے اندر خلوت صحیحہ ہو جائے گی۔ آگے فرماتے ہیں کہ اسی طرح باغ میں اگر دروازہ ہے اور وہ بند ہے تو خلوت صحیحہ ہو جائے گی ورنہ نہیں۔ اور محل اگر اس قابل ہے کہ اس میں صحبت ہو سکے تو خلوت صحیحہ ہو جائے گی ورنہ نہیں ہوگی۔ مسئلہ شوہر کا عضو تناسل کٹا ہوا ہے یا اسنین نکال لیے گئے ہیں، اسنین کہتے ہیں خصیے کو، فوتے بھی کچھ لوگ انہیں کہتے ہیں،
ٹھیک ہے، یا انین ہے، اور انین کی ایک باقاعدہ میں نے ویڈیو بنائی ہے، آپ وہ اس میں دیکھ سکتے ہیں انین جو لفظ ہے، انین کے مسائل کون سے ہیں، یا انین کون سے لوگوں پر یہ لفظ صادق آتا ہے۔ انین ہے یا خمسہ ہے، اور اس کا مد ہونا ظاہر ہو چکا تو ان سب میں خلوت صحیحہ ہو جائے گی۔ مسئلہ، خلوت صحیحہ کے بعد عورت کو طلاق دی تو مہر پورا واجب ہوگا۔ اب یہ دیکھیں، خلوت صحیحہ کی وجہ سے عورت مرد کے اوپر مہر واجب ہو رہا ہے، جبکہ نکاح بھی صحیح ہو، پر اگر نکاح فاسد ہو، یعنی نکاح کی کوئی شرط مفقود ہو، نکاح کی کوئی شرط نہ پائی جائے نکاح کرتے وقت، تو مثلا بغیر گواہوں کے نکاح ہوا، ٹھیک ہے، یا دو بہنوں سے ایک ساتھ نکاح کیا، یا عورت کی عدت میں اس کی بہن سے نکاح کیا، یا جو عورت کسی کی عدت میں ہو اس سے نکاح کیا، یا چوتھی کی عدت میں پانچویں کے ساتھ نکاح کیا، تو ان سب صورتوں میں کیا ہوگا؟ آگے فرماتے ہیں ان سب صورتوں میں فقط خلوت سے واجب نہیں بلکہ وطی ہوئی تو مہر مثل واجب ہوگا، اور اگر وطی نہ ہوئی تو مہر مثل واجب نہیں ہوگا۔ آگے فرماتے ہیں کہ اگر وطی ہوئی، ان سب صورتوں میں اگر وطی ہوئی تو پھر کیا ہوگا؟ مہر مثل واجب ہوگا، اور اگر وطی نہ ہوئی تو